चाहूंगा इंजीनियर रशीद साहब की बात
عوامی اتحاد پارٹی کی بات، بہت سارے نوجوان اس کے دیوانے ہوں گے، کبھی میں بھی مجنو اور دیوانہ عوامی اتحاد پارٹی کا ہوا کرتا تھا۔ آن لائن دیکھ لیجئے گا، میں علی گڑھ میں وائس پریزیڈنٹ بنا 2017 میں، اس کے بعد میں نے انجینئر رشید صاحب کا دامن چوما، میں نے کہا میں بھی آپ کے ساتھ آگے بڑھوں گا، اپنے قوم کو اپنے لوگوں کو آگے بڑھائیں گے۔ میں نے عوامی اتحاد پارٹی جوائن کی 2018 میں۔ یاد رکھیے گا میری بات، کان کھول کے جس عوامی اتحاد جس انجینئر رشید کی بات کرتا ہوں، میں بتاتا ہوں کیسا انسان ہے۔ 2018 میں علی گڑھ میں وائس پریزیڈنٹ کے بعد میں نے عوامی اتحاد پارٹی جوائن کی، میں نے کہا آگے بڑھیں گے، لیکن اس کا منشور صحیح نہیں ہے۔ اس کا منشور ہے پولیٹکس کرنا، یہاں کے لوگوں کی جذباتوں پر۔ اسی لیے اس نے جو نعرہ دیا تھا کہ رائے شماری ہونی چاہیے، لیکن دراصل یہ رائے شماری نہیں چاہتا ہے۔ اس کا مقصد ہے کہ لوگوں کا ووٹ کیسے کھینچے، کیونکہ اس کے پاس کوئی ڈیولپمنٹ پروجیکٹ نہیں ہے، اس کا کوئی منشور نہیں ہے۔ میں آپ لوگوں سے پوچھتا ہوں، آج تک انجینئر رشید نے کس ڈیولپمنٹ کی بات کی؟ ایک منشور بتائے۔ ہاں، اس نے لوگوں کے ووٹ خریدے رائے شماری پر۔ یہ دراصل ماز رائے شماری نہیں چاہتا ہے، یہ چاہتا ہے کہ آپ کو کیسے ایموشنل کر کے جذبات میں لے کے آپ کے ووٹ کھینچے جائے۔ اس لیے ماز رائے شماری کا پہلے نعرہ دیتا تھا۔ اب بہت زمانہ گیا، انجینئر صاحب آپ رائے شماری کا نعرہ دیجئے، نہیں یہ صرف لوگوں کے ووٹ کھاتے ہیں۔ انجینئر صاحب اگر آپ کو جیتنا ہے تو لوگوں کو اپنا منشور بتا، کیا ڈیولپمنٹ کرے وہ بتا، لیکن نہیں یہ صرف عوام کو بانٹ کر ووٹ خریدنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اپنے بیٹے کو لائے گا، بھائی کو لائے گا، لیکن ڈاکٹر سجاد سبحان تمہارے ساتھ 2018 میں تھا وائس پریزیڈنٹ، پی ایچ ڈی سارے اسکالر، لیکن منڈیٹ ان کو ملتا ہے جو پیسے دیتے ہیں۔ یہ بھی ابھی واپاری بن گئے ہیں، واپاری۔ اس طرح ساؤتھ کشمیر میں جس جس کو منڈیٹ دیا اس سے پارٹی نے پیسے لیے۔ میں نے منڈیٹ کیا، میں وائس پریزیڈنٹ تھا، ٹھیک ہے میں چور نہیں، میں ڈاکو نہیں، میں غریب صحیح، لیکن تو میرے جذباتوں کی قدر کرتا کیونکہ میں نوجوان کی کل اسمبلی میں بات کرتا، لیکن انجینئر رشید نے اس کو منڈیٹ دیا جس کو اس نے پیسے کھلایا ہے، پیسے، کیونکہ میں 20 لاکھ نہیں دیتا، لیکن میں نے ہمت کی اور جموں کشمیر ریسرچ ایسوسی ایشن اسکالرس ایسوسی ایشن بنائی، جس میں 4000 پی ایچ ڈی لڑکے، میں ان کی طرف سے الیکشن لڑ رہا ہوں اڑی میں۔ مجھے امید ہے دیٹ ایوری ون ان دنیا سپورٹ ناٹ ان مائی فیور بٹ ان برنگنگ دی ایڈوانسمنٹ اینڈ دی ایجوکیٹڈ یوتھ۔ ڈاکٹر سجاد سبحان راترے، پی ایچ ڈی فرام علی گڑھ مسلم یونیورسٹی، فارمر وائس پریزیڈنٹ آف ایم ایس اسٹوڈنٹ یونین۔ ہمارا چناوی نشان بیٹری ہے، اوڑی اسمبلی سے لڑ رہے ہیں الیکشن، اور آج ہماری کمپیننگ شروع ہوئی ہے گھنٹہ ملا سے اوڑی۔ ہمیں ضروری جانا ہے، ہمیں اوڑی کے لوگوں کو جو بتانا ہے کہ 70 سال میں جو آپ خالی بجلی پانی اور سڑک کے لیے لڑ رہے تھے، آج بھی اوڑی میں ایسے گاؤں ہیں جہاں بجلی نہ سڑک نہ روڈ ہے۔ اچھا، چلنے کے لیے روڈ نہیں ہے، گاڑیوں کی تو بات ہی چھوڑیے۔ یہاں پر 70 سال سے یہی منشور رہا ہمارے منسٹرز کا، ہم نے کچھ الگ بھی سوچا ہے۔ ہم چاہیں گے تعلیم کو بھی بڑھوتی ملے، بچے جو غریب ہیں جو فیس نہیں دے پاتے۔ پرسوں ہی میرے ساتھ ایک والد صاحب فون کرے تھے کہ ہم نے بیٹی کا جو ایڈمیشن کالج میں نہیں کرایا کیونکہ 8000 روپے ہمارے فیس نہیں تھے۔ والد السلام، آپ ٹھیک سے؟ ہماری یہی کوشش رہے گی کہ جو بھی پیسہ آتا ہے، اگر کسی منسٹر کا پیسہ آیا تو رسوخ دار پر خرچ ہوگا، چمچوں پر، کھڑ پھینچ پر۔ اچھا، آج یہ کسی سرپنچ رسوخ دار کو، ورکر کو پکڑتے، اس کے جیب میں 10000 ڈالے، وہ گاؤں گاؤں جا کے پروگرام کراتا ہے، منسٹر جاتے نہیں، وہاں کس منہ سے جائیں گے؟ اچھا، جس کے جیب میں پیسے ڈالے اس نے لوگوں کو جھوٹے وعدے کرائے اور لوگوں کا ووٹ حاصل کیا۔ ہمارا کوئی ورکر نہیں، ہمارے صرف لوگ ہیں، عوام ہیں، ہم عوام کے لیے کام کریں گے، ہم ورکرس اور چمچو اور کھڑ پنچ کے لیے بالکل کام نہیں کریں گے۔ تاج صاحب کو اگر 20 کروڑ ملتا ہے، جتنا بھی فنڈ، سجاد شفیع کو جتنا فنڈ ملے گا، لیکن وہ اپنے ورکر کھڑ پنچ پر خرچ کریں گے۔ ہمارا پیسہ عوام، غریب، یتیم، جن بیٹیوں کی شادی نہیں ہوئی ان پر، جہاں روڈ نہیں ہے وہاں روڈ ملنا چاہیے، جہاں چاول کے سٹور نہیں ہے چاول کے سٹور پڑنے چاہیے، اور جہاں چاول نکلتا نہیں ہے، جہاں مکہ بنتا ہے ان کو صرف 5 کے جی چاول ملتا ہے، اس کو 10 کے جی ملنا چاہیے۔ تحصیلدار، ڈی سی، یہ پٹواری، ہر ایک پر میری نظر رہے گی۔ اگر کوئی پہاڑی برادری کا ہے، چاچے کو ملتی ہے پہاڑی سرٹیفکیٹ، بھتیجے کو نہیں ملتی ہے، سب جو اس کے حقدار ہیں ان کو ملنی چاہیے۔ تحصیل میں کوئی کام نہیں رکنا چاہیے۔ جی بتائیں، 2018 میں انجینئر رشید صاحب کو جوائن کیا تھا جب وائس پریزیڈنٹ آنے کے بعد،
लेकिन इंजीनियर रशीद साहब के जो लोग हैं उनकी जो पार्टी है अभी वो उन्हीं को टिकट देती है जिनसे उनको पहले फ़ायदा हो, पैसे का फ़ायदा। हमारे पास कोई पैसा नहीं है, हाँ मेहनत कर सकते हैं, ईमानदार है, पढ़े लिखे, लेकिन वो किसी को मैंडेट नहीं। दूसरी बात, इंजीनियर रशीद साहब जो है माज रायशुमारी के नाम पर सिर्फ लोगों के वोट खरीदते, उसे माज रायशुमारी से कोई मतलब नहीं है। अरे आपने भैया हलफ लिया है कि मैं आईन हिंद के तहत काम करूँगा, इसके प्रति मैं अपनी भावना रखूँगा। जब आप कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के प्रति भावना रखते हैं, आईन के आईन हिंद के तरी भावना रखते हैं, तो लोगों को ये झूठ बता के आप वोट खरीदना चाहते हैं, इसके जहन में कोई मंशूर? मुझे बताइए, आज तक इंजीनियर रशीद एआईपी के एक मंशूर बताइए जो डेवलपमेंट का हो, उसे कहा कि मैं ये काम करूँगा। ही सिंपली फाइंडिंग की वो सिंपल रास्ते देख रहा है, आसान रास्ते कि मैं बताऊंगा लोगों को बाज रायशुमारी, अगर वो जेल में जाएंगे पत्थर मारेंगे मुझे उसे कोई मतलब? अरे इंजीनियर रशीद साहब आप अकेले जेल में नहीं गए, आप गए जेल में, आपको मनी लॉन्ड्रिंग का केस था, पैसे के गबन का केस था, आपने जो है जी श्रीनगर में जीतने के बाद मकान लिया, मुझे क्या पता आपने कहाँ से पैसे लिए, लंगेट में आपने ज़मीन खरीदे, मुझे क्या पता कहाँ से लिए? NI को जवाब दे दीजिए, आप लोगों को धोखे में ला रहे हो भाई, आपको उसके लिए जेल में